من الزلّة هيهات من الزلّة هيهات هيهات. لا مكان للتراجع، لا مكان للضعف، لا مكان للذل. هيهات من الزلّة هيهات من الزلّة. وقالت طوال التاريخ هيهات من الزلة هيهات من الزلة هيهات من الزلة هيهات من الزلة هيهات. شرف وكرامت کا منشا کیا، سرچشمہ کیا ہے؟ شرف و کرامت کس چشمے سے نکلتی ہے تاکہ انسان اس چشمے سے جا کر کچھ پیئے اور اس کے اندر بھی شرف و کرامت آ جائے؟ خدا نے شرف و کرامت کے چشمے جاری کیے ہوئے ہیں. قرآن پڑھی، شرف کے چشمے، شرافت جہاں بکتی ہے، کرامت جہاں سے انسان کو حاصل ہوتی ہے. کرامت انوکھے فعل دکھانے کو نہیں کہتے، پہلے بھی معنی کیا ہے. کرامت دیواریں دوڑانے کا نام نہیں ہے، غیب کی خبریں دینے کا نام کرامت نہیں ہے. کرامت بزرگی کو کہتے ہیں، بڑائی کو کہتے ہیں. کریم جو بزرگ ہو، جو عظیم ہو، جو سخی ہو، جو اہل بخشش ہو، جو اہل عفو درگزر ہو، جو شجاع و دلیر ہو، جس کے اندر شرح ظرف، شرح صدر ہو، وسعت ظرف ہو، جس کے اندر برداشت کی قوت ہو، حلیم و بردبار ہو، یہ ساری چیزیں ملتی ہیں، انسان کے اندر کرامت پیدا ہوتی ہے. لیکن اس کا سرچشمہ کیا ہے؟ کرامت پھوٹتی کہاں سے ہے؟ کون سا مشروب انسان پیئے تاکہ شرف انسان کے اندر آ جائے؟ کیا کھائیں، کیا پیئیں ہم تاکہ شرف ہمارے اندر آ جائے؟ خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایڈریس دیا ہے، اگر شرافت چاہتے ہو، اگر کرامت چاہتے ہو، اگر بزرگی چاہتے ہو، اگر بڑھائی چاہتے ہو، اگر عزت چاہتے ہو، اگر وقار چاہتے ہو، تو سن لو، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. سب سے بڑا باشرف خدا کے ہاں وہ شخص ہے جس کا تقوی دوسروں سے زیادہ ہے. کرامت و شرف کا سرچشمہ تقوی ہے. تقوی حاصل کرو، شرف حاصل ہو جائے گا تمہارے اندر، کرامت و وقار و عزت پیدا ہو جائے گی تمہارے اندر. سب سے زیادہ بڑی چیز، سب سے باعظمت چیز جو اس ملت سے لوٹ لی گئی عزیزان، وہ چینی نہیں ہے، وہ شکر نہیں ہے، وہ گندم نہیں ہے، وہ بجلی نہیں ہے، وہ گیس نہیں ہے، اگرچہ یہ سب لوٹا ہوا مال ہے، یہ سب متاع ہے جو لٹ چکی ہے اس ملت کی. سب سے بڑی چیز جو لٹ گئی وہ امن و سلامتی بھی نہیں ہے، اگرچہ وہ بھی لوٹ لی گئی اس ملک سے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے امنیت و سلامتی کو نعمت کہا ہے کہ ہم نے بشر کو جہاں پر رزق کی نعمت عطا کی ہے، امن و سلامتی کی بھی نعمت عطا کی ہے. اپنا منشور زہرا اللہ کے ہے مشہور. حیات من الزلہ حیات من الزلہ حیات من الزلہ حیات من الزلہ. لیکن میں یہ عرض کروں گا کہ سب سے بڑی لوٹ اس ملت سے امن و امان چھیننا بھی نہیں ہے. نقصان بہت ہوا لیکن یہ سب سے بڑی لوٹ نہیں ہے. سب سے بڑا ڈاکہ ملت پاکستان کے اوپر یہ نہیں پڑا، بلکہ اس سے بھی گران قدر اور اس سے بھی زیادہ گران بہا متاع ملت پاکستان کا ان ڈاکوؤں نے لوٹ لیا. اور وہ کون سا متاع گران بہا تھا؟ وہی متاع گران بہا جسے حسین ابن علی نے بچانے کے لیے اپنا سارا کنبہ کٹوا دیا، لیکن پاکستان کے ظالم حکمرانوں نے اور ناعاقبت اندیش سیاستدانوں نے اور اقتدار کے لالچیوں نے اور لٹیروں نے وہ گرنبہا متاع و گوہر بھی لٹا دیا.
اور وہ پاکستانی ملت کا شرف وقار اور عزت اور غیرت ہے جسے لٹا دیا ہے, شرف لٹا دیا ہے. ڈاکو شرف و کرامت کے ڈاکو آئے اس ملک سے شرف لوٹ کر لے گئے, احساس غیرت و احساس عزت لوٹ کر لے گئے. اس وقت راہ کربلا طے کرنے کے قابل ہوتا ہے, اس وقت رسوماتی شیعہ زینبی شیعہ بن جاتا ہے. جب دو طرح کی شرافتیں اس کے اندر ہوں, دو طرح کی کرامتیں اس کے اندر ہوں, ایک وہ شرف جو اس کی فطرت میں خدا نے رکھا ہے اس کو بچا کے رکھے, اسے ضائع نہ ہونے دے, اور ایک وہ شرف جو دین سکھاتا ہے وہ بھی حاصل کر لے. ایک فطری شرف ہے اور ایک اقتصابی کسبی, یعنی ایک وہ شرف ہے جو انسان خود کماتا ہے خود حاصل کرتا ہے, اور ایک وہ شرف جو پیدائشی طور پر انسان لے کر پیدا ہوتا ہے. وہ آیا آپ کی خدمت میں پڑھی سورہ اسراء کی, خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے, لقد کرمنا بنی آدم, ہم نے بنی آدم کو خلقت میں پیدائش میں ہی کرامت عطا کی, شرف عطا کیا ہے. انسان اس گوہر کا محافظ ہے, اس شرف کا محافظ ہے. فطری اور پیدائشی شرف کو بحال رکھنا ہے, باقی رکھنا ہے, یہ لٹ جاتا ہے. اس کے بھی راہزن بہت ہیں, اس کے راہزن خواہشات ہیں, شہوات ہیں, دنیا پرستی ہے, حب دنیا ہے, گناہ اور معصیت ہے. گناہ اور معصیت اگر انسان شروع کر دے اور راہ جرم و جنایت میں نکل جائے, وہ فطری کرامت اور شرف انسان کا ختم ہو جاتا ہے, اور جب شرف ختم ہو جائے حیوان بن جاتا ہے, جانور بن جاتا ہے. قرآن مجید نے بار بار انسانوں کو خطاب کر کے کہا کہ اب یہ انسان نہیں رہے, زمرہ انسانیت سے نکل گئے ہیں. کون لوگ؟ فرمایا جنہیں ہم نے آسمانی کتاب دی تورات, لیکن انہوں نے اس کا حق ادا نہیں کیا, اسے پس پشت ڈال دیا, اس پر عمل نہیں کیا, یہ اب انسان نہیں گدے ہیں. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار. ہم سے ہے فرور اپنا منشور, ہم کر زہرا سر اللہ کے ہے مشہور. حیات بن نزلہ, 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 حیات بن نزلہ. لبیک یا حسین, جواب ہے استغاثہ حسین کا. آپ کو معلوم ہے کہ حسین کو دو پیاسیں تھیں, پانی کی پیاس تھی اور لبیک کی پیاس تھی. پانی کی پیاسے نے پانی نہیں مانگا لیکن لبیک مانگی ہے. آج بھی ندائے حسین حل من ناصر ینصر آج بھی صداؤں میں فضاؤں میں گونج رہی ہے, ہر امت سے لبیک کا مطالبہ کر رہی ہے. حسین منتظر لبیک کی امت ہے, دونوں ہاتھ فضا میں بلند کر کے, مٹھی باندھ کے, دونوں ہاتھ پیرو جہاں. یہ بوڑھے زیادہ زور سے حبیب اپنے مظاہر کے جذبے کے ساتھ, یہ دیکھو بوڑھے نعرہ لگانا جوانوں کا کام ہے, حبیب اپنے مظاہر کی طرح دونوں ہاتھ مٹھی بند کر کے فضا میں لہرا کے بلند آواز سے لبیک یا حسین. حسین کشتی نجات امت ہے, جو امت بھی
کسی طوفان کا شکار ہو جائے، یزیدیت کے طوفان کا شکار ہو جائے، چارہ ساز حسین ہے. میرا حسین لاچار نہیں ہے، حسین زہرا لاچار نہیں ہے، علی کا حسین لاچار نہیں ہے، انبیاء کا وارث حسین لاچار نہیں ہے، انبیاء کا وارث حسین چارہ ساز ہے. انبیاء کی محنتوں کو، انبیاء کی زحمتوں کو، انبیاء کی مشقتوں کو ساحل نجات تک پہنچانے والا نام حسین ہے. ہر ڈوبتی قوم کا سہارا حسین ہے، ہر نجات کی متلاشی کا چارہ ساز حسین ہے. حسین وہ کشتی نہیں ہے جو انسان کو تفریح کرائے، حسین نجات عطا کرتی ہے، وہ کشتی ہے. اور خصوصاً جب کوئی امت اپنا شرف کھو بیٹھے، اپنا وقار کھو بیٹھے، اپنی کرامت کھو بیٹھے، حسین اس قوم کے لیے چارہ ساز ہے. حسین کے نام پر انسان اپنا کھویا ہوا شرف دوبارہ حاصل کرتا ہے. میں نے اشارہ کیا تھا عزیزان، پاکستان سے صرف دولت نہیں لٹی، پاکستان سے شرف بھی لٹ گیا، کرامت بھی لٹ گئی، عزت و وقار لٹیروں نے لوٹ کے لے گئے. اب صرف ایک شخصیت ہے جو پاکستانی ملت کا کھویا ہوا وقار لوٹا سکتی ہے، اس کا نام حسین ابن علی ہے. ہم سے ہے اپنا منشور، ہم نوکر زہرا صاحب اللہ کے ہے مشہور. حیات من الزلہ، حیات من الزلہ، حیات